अस्सलाम वालेकुम तालिबात। आज हम नमू और पुख्तगी की तारीफ़ करेंगे और इसके अलावा बालिदगी, नमू और पुख्तगी में फ़र्क को भी डिस्कस करेंगे। ये तो हम पढ़ चुके हैं कि नमू से मुराद वो तब्दीलियाँ हैं जो ज़िंदगी के शुरू होने से लेकर मौत तक वाक़या होती हैं। और ये भी हमने पढ़ा है कि बालिदगी से मुराद सिर्फ़ मादे की मिक़दार में इजाफ़ा यानी कमियती तब्दीली है। आज हम नमू की एक और तारीफ़ पढ़ेंगे। इस तारीफ़ में अल्फाज थोड़े से मुश्किल मालूम होते हैं, लेकिन जब आप उनको गौर से देखेंगी तो आपको वो मुश्किल नहीं लगेंगे। तो आइए देखते हैं। नमू से मुराद कमियती और कैफियती तब्दीलियों का सिलसिला जो तरतीबवार, मरबूत और इर्तिकाई हैं। अब आप ये देख लें कि ये तारीफ़ आपकी किताब में किस जगह दी गई है। सफ़ा नंबर 4 पर नमू की तारीफ़ की हेडिंग के नीचे पहली लाइन में ये तारीफ़ दी गई है, नमू से मुराद तरतीबवार और मरबूत तब्दीलियों का इर्तिकाई सिलसिला है जिसमें कमियती और कैफियती दोनों किस्म की तब्दीलियाँ पाई जाती हैं। बोर्ड पर लिखी हुई तारीफ़ से इसके अल्फाज थोड़े से आगे पीछे हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अल्फाज की तरतीब आप इसमें बदल सकती हैं। तो इस डेफिनेशन को हम समझने की कोशिश करते हैं। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात बताई गई है वो ये है कि नमू में ऐसी तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं जो कमियती और कैफियती दोनों किस्म की होती हैं। कमियत आपको पता है मिक़दार को कहते हैं, और कमियती तब्दीली का मतलब है कि मिक़दार का कम या ज़्यादा होना। कैफियत का मतलब ये है कि कोई चीज़ कैसी है, उसकी शक्ल सूरत, उसकी साख्त, उसका स्ट्रक्चर, उसकी खूबियाँ वग़ैरह कैसी हैं। तो कमियती या मिक़दारी तब्दीली का मतलब तो ये हुआ ज़्यादा होना, लेकिन कैफियती तब्दीली का मतलब ये हुआ कि किसी चीज़ की शक्ल सूरत बदल जाए, उसका स्ट्रक्चर बदल जाए, उसकी ख़ासियतें, उसकी खूबियाँ, उसकी सलाहियतें बदल जाएं। मसलन पैदाइश से लेकर मौत तक इंसान सिर्फ बड़ा नहीं होता, बल्कि उसकी शक्ल सूरत, उसके कद काठ, उसके तौर तरीके, उसकी सलाहियतें, ये सब बदलती हैं। मसलन आप इस फिगर को देखें, इसमें ये दिखाया गया है कि 15 महीने के बच्चे का बॉडी प्रोपोर्शन कैसा होता है, उसके बाद 30 महीने, 6 साल, 11 साल, 14 साल और 18 साल की उम्र में जाकर इंसान का बॉडी प्रोपोर्शन कैसा हो जाता है। अब आप इसको नोट करें कि 15 महीने की उम्र में बच्चे का जो बॉडी प्रोपोर्शन है, अगर बच्चा सिर्फ बड़ा हो और उसका कद काठ 18 साल के फ़र्द जितना हो जाए, तो बच्चा इस तरह का नज़र आएगा जैसा कि इस तस्वीर में दिखाया गया है। वो बड़ों की तरह बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि उसकी शक्ल सूरत, उसका कद काठ, उसका बॉडी प्रोपोर्शन बिल्कुल बच्चों की तरह होगा। लेकिन इस तस्वीर में कंपैरिजन करके आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि एक बच्चे और बड़े के बॉडी में सिर्फ साइज़ का फ़र्क नहीं होता, बल्कि प्रोपोर्शन और स्ट्रक्चर का फ़र्क भी होता है। तो इसी किस्म की तब्दीली को कैफियती तब्दीली कहा जाता है। बच्चा सिर्फ बड़ा नहीं हुआ, बल्कि उसके अंदर कैफियती तब्दीली भी आई है। बड़ा तो वो यकीनन हुआ है, लेकिन बड़े होने को हम कहेंगे मिक़दारी तब्दीली, और जो उसकी शक्ल सूरत और प्रोपोर्शन और स्ट्रक्चर में तब्दीली आई है उसको हम कहेंगे कैफियती तब्दीली। और याद रखें कि इन दोनों तब्दीलियों से मिलकर नमू बनती है। तो अब हम दोबारा अपनी उसी नमू की डेफिनेशन की तरफ जाएंगे और उसके मुश्किल अल्फाज को समझने की कोशिश करेंगे। कमियती और कैफियती का मतलब तो आपकी समझ में आ गया। अब बाकी अल्फाज को देख लेते हैं। इस तारीफ़ के मुताबिक नमू में जो तब्दीलियाँ होती हैं वो तरतीबवार, मरबूत और इर्तिकाई होती हैं। तरतीबवार का मतलब है एक तरतीब के साथ, यानी जो चीज़ फितरतन पहले इंसान के जीन्स में रखी गई है वो पहले होगी, और जो चीज़ फितरतन बाद में आने वाली है वो बाद में आएगी।
کبھی بھی ان تبدیلیوں کی ترتیب آگے پیچھے نہیں ہو سکتی. یعنی بچہ پہلے بیٹھنا سیکھے گا، پھر وہ رینگنا سیکھے گا یعنی کرالنگ کرنا سیکھے گا، پھر وہ کھڑا ہوگا، پھر وہ چلنا سیکھے گا. یہ ترتیب آگے پیچھے نہیں ہو سکتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ بچہ چلنا پہلے سیکھ لے اور بیٹھنا بعد میں سیکھے. ایسا نہیں ہو سکتا. اسی طرح وقوفی نمو بھی ترتیب سے ہوتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ بچہ پہلے مشکل چیزیں سیکھے اور آسان چیزیں بعد میں سیکھے. وہ ہمیشہ پہلے آسان چیزیں سیکھتا ہے اور اس کے بعد وہ مشکل چیزوں کو سمجھنے کے قابل ہوتا ہے. مربوط کا مطلب ہے ایک دوسرے سے جڑی ہوئی. انسان کے اندر ایک ہی وقت میں بہت مختلف قسم کی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے. مثلاً اس کی جسمانی نشو و نما بھی ہو رہی ہوتی ہے، اس کی وقوفی یعنی اس کی ذہنی صلاحیتوں کی نشو و نما بھی ہو رہی ہوتی ہے، اس کی سماجی نشو و نما بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہوتی ہے، جذباتی اور شخصیت کی نشو و نما بھی ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ مختلف قسم کی نشو و نما جو ہوتی ہے یہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہوتی، بلکہ نشو و نما کے تمام پہلو ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. ارتقائی کا مطلب ہے ترقی سے متعلق، ترقی کرنے والی. نمو میں جو تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں وہ ارتقائی ہوتی ہیں، یعنی ان میں انسان کی صلاحیتیں ترقی پاتی ہیں. نمو ہمیشہ آگے کی طرف جاتی ہے، وہ کبھی پیچھے کی طرف نہیں آتی. ہمیشہ نمو میں جو تبدیلیاں ہوتی ہیں ان میں انسان پچھلے مرحلے سے گزر کر ایک زیادہ اچھے اور آگے والے مرحلے تک پہنچ جاتا ہے. وہ ہمیشہ کم صلاحیت والی سٹیج سے زیادہ صلاحیت والی سٹیج کی طرف جاتا ہے. اس کی اہلیت میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ ہوتا ہے. یہ نمو کی خاصیت ہے. اگر ایسا نہیں ہو رہا، اگر ترقی نہیں ہو رہی بچے کی صلاحیتوں میں، تو اس کا مطلب ہے کہ نمو واقع نہیں ہو رہی. نمو کے کچھ اور معنی بھی لیے جاتے ہیں. عمل آموزش کو بھی نمو کہا جاتا ہے، عمر کی پختگی کو بھی نمو کہا جاتا ہے، اور وظائف کو بھی نمو کہا جاتا ہے. یہ ٹرمز اتنی امپورٹنٹ نہیں ہیں، اس لیے اب ہم آگے چلتے ہیں. اب ہم پختگی کی ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں. صفحہ نمبر 5 پر پختگی کی تعریف کی ہیڈنگ کے نیچے پہلی ہی لائن میں یہ ڈیفینیشن دی گئی ہے. پختگی سے مراد فرد کا ان امور کو سر انجام دینے کے قابل ہو جانا ہے جو اس عمر کے لیے ضروری ہوتے ہیں. یہ امور جسمانی اور ذہنی دونوں قسم کے ہو سکتے ہیں. یہ بہت سادہ سا کانسیپٹ ہے. انسان کا جسم یا اس کے جسم کے کسی حصے میں اتنی مضبوطی آ جائے کہ وہ اس کے ذریعے اس کام کو کرنے کے قابل ہو جائے جو اس کا کام ہے، تو ہم کہیں گے کہ اس کے اندر پختگی پیدا ہو گئی ہے. یعنی اگر بچے کی ٹانگیں اتنی مضبوط ہو جائیں کہ وہ اس کا وزن سہار سکیں اور وہ کھڑا ہو سکے، تو ہم کہیں گے کہ اس کی ٹانگوں میں اتنی پختگی پیدا ہو گئی ہے جو کہ کھڑے ہونے کے لیے ضروری ہے. پختگی کا مطلب یہ نہیں کہ انسان اس کام کو لازمی کرے. اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ انسان اس کام کو کرنے کے لیے تیار ہو جائے. مثلاً 10 سال کا بچہ 2 پہیوں والی سائیکل چلا سکتا ہے کیونکہ اس کے ہاتھ پاؤں، اس کی آنکھیں، اس کا دماغ اتنا پختہ ہو چکا ہے کہ وہ سائیکل چلا سکتا ہے. تو ہم یہ کہیں گے کہ اس کے اندر پختگی پیدا ہو چکی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ لازمی سائیکل چلانا بھی شروع کر دے. سائیکل وہ اس وقت چلانا سیکھے گا جب اس کو سائیکل چلانے کا موقع ملے گا. لیکن اگر اس کو موقع نہیں بھی ملتا تو چونکہ اس کا جسم اتنا مضبوط ہو چکا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ اس کے اندر پختگی پیدا ہو چکی ہے، یعنی وہ اس کام کو کرنے کے لیے تیار ہو چکا ہے. پختگی کام کرنے کی صرف تیاری کا نام ہے. اب ہم کریں گے بالیدگی، نمو اور پختگی میں فرق. صفحہ نمبر 5 کی جو نیچے والا پیراگراف ہے اس کی ہیڈنگ ہے یہ، اور اس کے اندر آپ نے صرف 3 ڈیفینیشنز دیکھنی ہیں. اوپر سے تیسری لائن میں
ایک جملہ بالیدگی کے بارے میں ہے۔ بالیدگی سے مراد صرف کمیتی یا مقداری تبدیلی ہے۔ اس کے بعد چھٹی لائن میں نمو کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ نمو تمام تر تبدیلیوں کا عمل ہے جو کمیتی اور کیفیتی دونوں قسم کی ہوتی ہیں۔ اور اس کے بعد 7ویں اور 8ویں لائن میں بتایا گیا ہے پختگی ایک خاص عمر کے درجے کی ضرورت کے مطابق افعال کو سرزد کرنے کی تیاری کا نام ہے۔ تو اب سبق کے اختتام پر یہ تینوں ٹرمز یقیناً آپ کے ذہن میں کلیئر ہو چکی ہوں گی۔ بالیدگی کا مطلب ہے صرف کمیتی یا مقداری تبدیلی۔ نمو کا مطلب ہے کمیتی اور کیفیتی دونوں قسم کی تبدیلیاں۔ اور پختگی کا مطلب ہے کسی خاص عمر کے افعال کو کرنے کی تیاری۔ جب بالیدگی کے ساتھ کیفیتی تبدیلی بھی شامل ہو جائے تو وہ نمو بن جاتی ہے۔ اسی طرح پختگی جو کسی خاص عمر کے کاموں کو کرنے کی تیاری کا نام ہے، اس وقت نمو بنتی ہے جب ان کاموں کو کر لیا جائے۔